احشر الذين ظلموا وازواجهم ما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم الى صراط الجحيم. نانور تخفیف ہو پائیں گے پپیزو حالات سرا حشر نے جان لات بوتلی ساراولی یوبل سر نصرت نکول زلی کی دن ابیر شی راجم کے را ظالمان واسوان جو مددی خزے یا زوان دری پشان کے نور خلق پر ظلم ہو کو گناہ کی شریک یا زوانوں مان دری مشابہ خلق سمنا مشرق بل ملائکہ چاہے صرف ملائکہ کری رہے سر عہدے کے چاہ کے بت پرستی کری جا کر سر عہدے کے چاہے شرستوں شرک رہا ہے سر عہدے کے خبر پرست اور قبر پرست سر عہدے کے ہر یو دوبارہ ازواج ہم اور سلام راجا مر گئے شری والا بندگی کو اللہ تعالیٰ سیوان دد ابو سرالی رد بشر کے توار ماکان یا ابو نہ مرانا غری ددی ناکار پیران ملیان دیدائی توار اور تقلید کا پری گمراشو دس شیر بعد آ جمع کہ فاہدو ملا سرات جہنم نورانی کے دار جہنم تان نوروان دیکھی ارگرش روان کی وقف من مسلون ملائک طویل شیل کی سار کے یقیناً ددینہ تفسن کے ریشی پلاد جان تبروانی و انسار کے بال روایت کرا دی جانم پاس چکم پل دے پانی بے سار کی جسر جانم وہی سار سے دت تپوسن کم تو لوگ انہوں نے تپوس نہ کہیں ادار چنا دل کی اور خاص تپوس سے سو تپوسنا کسی دو فیصلے سے جیسے ہوتے ہیں جانم لگو جی دت سے تپوس تھے دت صرف بارہ کے تپوس تھے جدی تو آپ تو غیر اللہ کو پرینیت زمب امداد کوئی کر دا تپوسوں نے لگے شروع گئی مالکم لا تناصرون سوج رشی تاسوس سے اوبر مدد نشے بولے ہیں داول تاسو مدد نشے بولے بل ہم اليوم مستسلمون بلکہ دیوانن پورا تابداری شکارا کئیم مستسلم آئے تھے چی پورا تابداری شکارا کی دیو السلام نے کہی نو اقبل بعضهم على بعض يتساءلون اگر شدید تپوسوں جواب نہ چپشل تپوسوں جواب نہیں دیتا وہ ہمارا لینا چاڑا گا انشیر سے جبے بندی اس بھی نے جبے نہیں بندے اور مخامک وشی بانے فبازو بانے دیوبن لمن تپوسوں نے کہی جو بس رف مکالمہ کی رہی اجازت ہے دا تصاد لے اس برات نہ آبدان ہو تو ناکار آبودان قالوا انکم کنتم تاتوننا عن الیمین دا قول لے دل تابدار مریدان شاگردان یقینا تاسو ہم لرا من کولا عن الیمین اذا حق دیننا تاسم دین حق نہ من کلو تاسو نہ منس تم نہ مجاہدہ تفسیر پہ عبداللہ ابن عباس نے نقل دار یمین پوان نہ قسم نے تاسبم تراتر کو اللہ قسم سلام شرک کو یا کفر کو یا حق کار درم قوت یمین قوت و قدرت دوئی تا زمون تر آتن کو زمون دا گمراہ کو لدا پارا فقل طاقت فد طاقت ممرا تخکار کا چھو ماسر گو رہے غیبی طاقت تے ماتائی زمون دے رسل چلی
اور سنم و سنم و متخار کر تاسم کے تباہ کری ہو قالو بل تکو بل لم تکون مومنین او بوئی و سلام شران نانا بل کے تاسو پپلم ایمان نہ روڑو اور تاسو دے ابتدان بیمان خلق منہ کو نہیں بیمان کر وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوم طاغين نوم لرا پتا سمان سزو یا دلیل نو اثر بلکہ تاس پپل ہوئے قوم سرکشان سرکشی دسل بے حجت کارونم کول تاس مخ کے نلاس بے دلیل کارونم کول نمونگ اندر تبھی دلیل خبر ہو کر سنگ پسرا روان چھو فاقا علینا قول ربنا انا لذائقون نپور شوا قوم بانے فیصلہ رب دم گاشم خخام غاد آپ سکوم مخاسب پا گمرائے کے اختو دلی قول دلان دشیو چلا عملان جہنم جہنم کی رماشو منگے مواسب تو جہنم تروان رادے شزان مرگری ہو فاغوائناکم نمتا سات گمرائے دعوت درکم اغوائی نہ کرے دعوت اور کرے ولن درکے نا کن نا غائن سکے شمن پکبر غائی آنیوں ان علت تیر دی تصارم سفیدہ ورنکنا نفعین ہم یوں میں کہ انفل اللہ کے مشترکون یقین اللہ کے دان معبودان بل و رسپ عذاب کے طول شریکین ساکت اشد وارد در ایک پغیوائد کی شریک لی نحضات کیوں شریکی کا انہا کذارک نفعو بل مجرمین اللہ ادا سے قوم انگا کار در کل مجرمان سر پرز قیامت اغسی ملامت اکول تو گمراہ ہے اقرار نہ قول تب تم سزا چل کی داولے نہ ان کا نہیں داخل لهم لا اله الا الله يستكبرون دا علت کے ذریعے داول داسی شرمئے ملامت کیے کو میدان بے سبب ولدار یقیناً کل وزیر دی تو چاہو تلا مسل بولا لا الہ الا اللہ انشاب دار دبن گئے سوالا لان دی بدی نلوئی کولا مانا مشرک اصل جو ہم نہ کرے جد توحید نے انکار کرے نور مسئلے معاشی کل کل رہے نہ منی دمان تو منکر نے زکات روجو سورہ اسراء کے تیسری راس پک سرویس کے صبح مراج دوم دانے وہ یقول نال تارک والے آتے نال شاعر مجنون دی بدل بھی پمار کے لیے آیا ہوں گا فری دکھ پلا لے ہاتھ اور شاعر لے ونی نام دیدہ یو شاعر راغ لے تو سورت یاسین کی جواب ہو دفا خبر سے اعتبار سے منہ پر دین پری فلا رے خبری بتانے سے رے مجنون لے وانے رے دال خل کو پورا حماقت پہ چشیرو نہ جوڑے سے آپ لے وانے نہیں کرتے دیدوار سے بدلنے جمع دری پہ خبروں کے ہمیشہ تزار اللہ جواب کی وجہ بالحق و صدق المرسلین نہ نہ شاعر مجنون نہ حق راوڑ ہے اور تسلیم کرے زٹول رسولان مکنوں میں نکم لذائق لذائق العلیم وما تجزون الا ما کنتم تعملون الا عباد اللہ المخلصین تخفیف و تفریش واس پر مکنہ لٹنا ارکل سے دیکھل کو توحید نہ مان لے رسالت نہ مان لے وہ رشیا کی ننتا سخام خا سکون کی نہ آپ درنا کے جزا نشیدر کے دیتا مگر اللہ مل نچتا سکول
ما سوا دا اللہ دا خاص بندگاننا چی بچات ساتنشی دا شرکنا مخلص دی ورکرشی دی دا توحید او دا دین نپارا دائیں بچ کرشی بچ ساتنشی دا ابلیس دا بچ ساتنشی دا شرکنا دی وساو شان نہیں اس بشارت شروع ہوئی تفصیلی بشارت میں شل نقطے ذکر گئی بشارت کی تفصیلیاں غربت نے متون ویاس سوالس نے متون چی جدا جدا اور شمارے اولئک لهم رزق معلوم فواکه مکرمون فی جنات النعیم علی سور متقابلین دا کسان دلی پارا رزق دے معلوم ان چرائے صفت معلوم دی معلوم سنگ سور سجدہ کے خویل الف لام سجدہ کی ما اخفی لهم لا تعلم نفسا ما اخفی لهم دتوی دا معلوم نہیں معلوم نے پیر بار دفاعی صفاتوں دا صفت معلوم دے کرے شام شری پدی لحاظ و تمالک اوسری میری نے قسم قسم بلی رب پکے دشن اور کے نیشیم مکرم دیے دسن والا کرامتن والا دی اللہ سے رضائی اللہ دیدار روکی اللہ وہ سر خبریں کی نہ مکرم شر کر پجن نتن و در متن کی بھائی پتختن و بال مناس کی اور مت و مخامخین شاقی بن مائی خفغان بن بیرا کی یوتاف والے کاسم مائن بیزان اللہ شارمین لافیا غول ملا منا ظفون مجلس بخیر کش مجلس اس مجلس کے جو دنیا مجالس ہو کے مادار فروغ کو مجلس ان کے لاول کا مشروبات انتظامی کا مشروبات گزوئی وشی پری بانے کا سیٹا کیرا خالص شراب ہونا آوسنگی تقسیم میں یا مذہب اور کی اسکن کو تام نوی پائے کیا پچنا ودیل ظاہر شراب نہ الٹے ولدیم کاسی تک یہ شراب بھائی گیلا سنا مائن زمان رہے چانش جاری چیندار ہوتے مزہ پکے مائیں نشے پکے نشترے ہر شراب تو دنیا کے ہم ہاتھ بڑا مزے دیکھ تو لے سمجھی غول اصل کی ویلی کی پٹ ضرر تھا لیکن غول بیا بانی خلقی بلا بلا لیدے رہنے لے تو غول ہوئی دام لفظ ہے درد سب بکرین درد خیتی بم نہیں اور مرد بم نہیں کس آفت بنے نظف میں لکھی فساد داخل تھا فساد داخل دیتے ہی سے نشے نہ تفصیل والا تعلیم سے اور الٹا تم وہی سے کرے الٹا والے ورشی کئے ورشی دنیا شرابوں کی کردا دن لگئی التدانش کرے وَإِنْ دَوْمُ قَاسْرَاتُ تَرْفِعِنُ اُنْ كَانْ لَوْمْ نَبَئِنْ دُمَّقْنُونَ تکمیل دم مجلس اس دے پا بیبیان سا چی خیستہ بیبیان ہوں سرے ندری فقوا کی ونزدین دا سی زنائش بندہ ان کی اقبل نظر رب خاندانو خیستستر والا ورین زنانو بہترین صفت دا چخل خاون نہ سوا بل چاہتا نہ بوئی دنیا کی بندائی آخرت کی بندائی عین ویلی کی خیستستر گرائی غڑ بخاص انداز گویا کی دا آگئی بھی مکنون پڑ ساتھ رہے شوئین دا سے صفا ہوئی بخیر ہونا لکا آگئی چی پڑ ساتھ رہے شوئی بعض تصویروں نے کی دار شتر مرغ اگیر بالکل پٹی ذخیر و لغبارنا زروائے سرگم آئے لیم
مراد دارے درینا ہم آگے چرو والا اس طرح شیر بالکل خود شترمو آ گیا اس میں سے بھی درے نہ ہم آ گیا اس پر مثال آگے چھپ وہ یش ہے بچے کی گرم ہو کہ وہ یش ہے پست کی سارا بیا کر پوست کے روگ لڑے کی لان جسنگ بالکل صفا پنپڑک والا پیرش گڑ مڑ پیسے نہیں دگ لان دری تو بیل و مکنون ہوئی بڑا پست کی وائن کرنے ہوئی دان سے فیصلہ ہوئی بولے لا گئے باجراؤ کے تناسب ہے دوڑے وغیرہ پھر نشتر ہے فاق بل باز من آبادی انت سارو نہ قال قائل منهم انی انه انی کان یقرین دوت ددی زالن نعمتوں ذکر شو خوراک سکاک رہائش و بیویاں اس دا دشمن دا حال نہ خبر دل خدا کو بڑے والے خوشحال کی دل دا بل نعمت تے نو خما خام خوشی بارت بار اوبر سروات تب سنا گئی تو دنیا حالات ہماری میں پڑے کہ وہ اوتن پکے ہوئی یقیناً زما پیو قریر اوخ کرور مقابلو قریر ددانی سے زما سے سبق مر گئے ماسر میں کرے والے ماسر میں مناظرے بولے مقابلے دے بولے زمان زولے ہو زما پیو پیڑے یقول ما تبیرائی نکل من المصدقین نا ایزام اتاو کنا ترابو ایزام لینا لمدینون دب مابا نے اتراس کو آیا تاسو ہے دب تصدیق ان کنا دا سیامت اور دا توحید او کل جنگا مرشو شو خورے دو کی بیابا ہم لے جزا آکے ریشیم دان ایدن سی جزا مارے سڑیو زما پور بے خاندل اور دا قیامت انکار رہ کر زما سر وے مقابلہ کری نے تو ذکر جنت کے پاس نشتا خامخا نقال عالم تم مطلعون مرگر تو یا تاکو اور کار کی دن کیے زی شلک داری تماشا خوب گر نام یو پند ہے فتنا فرا فرا فی سوائے جہیم دیو اور کانشی نو بھائی آگلا پمین جانم کے سوال دو ستر پکی بپرو تھی خان سب دائن کے تلت الدین سلام مرام نہیں ہوتا او اور سب قسم پالا ہے کن نزدیش ارگڑو لے رہے ہیں ارغڑول سو مانے گمراہ کول تقدم اور ارغڑول سنگ بچوں مولا نے ان کو ربی رکن تم ان المحضرین کنے احسان کا رب ماوا نے پتو ہی دو بئیمان نظم دہادر کرشن ام تاثر بازار کی نعمت اللہ سے نے دشر کو دین کا رسامت نمش کول بئیمان مانے مضبوط والے جتنے نعمت نے افمان ہو بے میتین الا موتتن الاولى ومان ہو بے معذرین تبھی ہم اس دن سے سبب دو بچ کے دل عذاب نے اس بچ کے دل کا عذاب نے ذکر کی ناموں کی سبب اس میں سبب دے حمزد استفان ملتا کی تقریر ہے ہماتو ہونے سے بڑھتے منگا ہمیشہ وہ مانا ہر میں یہ تین مڑ کی دن کی دیمو کی حالت کی تقریر نہ ہم مخلدون منا عمونا وہ مانا ہر دم یہ تین منگ بارے مدانے میں سنا ہمیشہ منگ مرونا لیکن من زم گا مخ کرے اور نہیں ہوں گا دھارا کرے شرم الا موت تن لا دیتے سسنام قطع ہوئی بولے مخ کی سزا نہیں لگی چوس بنگا نے مڑکی ہوں مگر مخکری مرگ مڑکی ہوں مخکرے ہوتے شیر نظر کوئی استثناء قطع لیکن
منگم رشی روپ مخنی مارگ بل مرگ نشتا عذاب نشتا رہے ان هذا هو الفوز العظيم يقينا دار كامیابی دے رہے ہیں دا خود اللہ رہے اس دنیا والوں کا دا کامیابی حاصل کے یا خود جنتیان رہے تحدیث نعمت بولے مس نے آزاد پڑے آنے لوگ ددا سے نعمتوں کو رہے ددا سے نعمتوں کو پار رہے دان کر ہی سے سوکھ دان کر رہے ہیں سام کو کرے رہا دنیا تو دس نعمت دپال نام کو کڑائے گا عمل کے دیر پال اصلے د توحید و سنت عمل کے اظہار تو خیر نزول نام سے زخومی نا جانا فطرت للظالمین اللہ شاہ تو تبین بیزدار ہے اس مخالف ہے نہیں تخویف و اخروی جانم حالات اصال کا احتان متون شدی کر سن داول دیو سبھی لفم مسیا کیا او کنا ہوا نہ تو زبو ہوں یقیناً گزر لوں گا امتحان کا بار ظالمان ہوں فتنے امتحان تم ہوئی مشرکان ہی دا سنگ ہوا نہ دے پچانم کی ہوئی دا ہوں گا نہ بولوں یا پھر تتنمل عذاب اللہ جواب کی نا شجرۃ تخرج فی اصل جہیم یقینا داون نا شراخ کار کی وا پویس جہنم کے نہیں پویس کی بات کی تنہا کا نورو سشاتین سان کے دادے گویا کلا سرو نند شیطان دین سان گڑے سے بدنا کی شاطین نے اوپر مرادارے رمارا ندیم ماں شکر سے جو کی بتنا شکری کا یار شیطان من ابلیس صدر اولاد چنارے بد شکلے داور کی مسئلہ ہوگا نا بوڑھے تو معلوم ہے کہ شیطان ہے بد شکل ہے ضرورت نہیں جاہل نہ ہو سکے جدا سے لڑ جوڑ دار بد شکل لڑی بال پیران ماتے مسلمان چ بیا ډېر ښایسته شو چې کافی نه تک تور پر ټول وجود باندې ویښتې په لس مې ویښتې ساس کار نه ورو سوشیات فینم لا کلو نه منا فمالم نه من البتون ثم ان لهم علیه شوب من حمیم یقینا دی با وړون کی دغه ونه نه نو ډکې با دا دینه دی خپل خېدی خېتور خوري وي کا خوری کل کل بدلی پمرے کی نڑا من خلی تو کی ممشی کا نبیا یقیناً دل راز آئے لپا سبا گڑی دا سب تو فٹ کے دل ابو نان دپا سوا تو فٹ کے دل ابو رواڑے اب تک بہ سر اور گڑی کی شوقی گردن دا ادری دل اندر انتظام جانم کی جدا سمین جرم لے جہین یا پسی دلی دے تام دینا بیا دے جہنم تران تو تام دینا میں واپس بیا اور ترا ہوئی سبب دے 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 صاحب اسباب ہو گئے نم الفا با ظالم تو ملا سارے مہراؤن یقیناً دی مندل پر پلارام گمراہان ندی رائی پر قدم بانے اور گلے دے سل سلے دے مجبور رہو انہیں مقلد جاہلی کا تب ایسے سو کی بزور روان کری دی تقلید کرو گمراہ یقیناً گمراہ دلی نام کے اکثر اللہ علیہ دیر دزڑو خلق و نام وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا فِيهِمْ مُنذِرِينَ فَانظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُنذَرِينَ إِلَّا عِبَادَ